अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज मैं जो है तकबीरात तशरीक जो है तकबीर तशरीक जो लगाई जाती हैं उसका सही तरीका आपको बताऊंगा। ये तकबीरात लगाना जो मर्द हजरात जमात के साथ नमाज़ पढ़ते हैं या इमाम जो बाकायदा इमाम है मस्जिद के अंदर, वो फ़र्ज़ नमाज पढ़ाता है, उसके ऊपर भी लाजमी है, उसने भी लगाना वाजिब है। और जो मुक्तदी हैं नमाज पीछे इमाम के पढ़ते हैं जो, उनके ऊपर भी लाजमी। हाँ, अगर इमाम भूल जाता है, ऐसा नहीं है कि मुक्तदी नहीं लगाए, मुक्तदी भी लगाएं जो नमाज़ पढ़ते हैं पीछे नमाज़ पढ़ने वाले, और इमाम को भी फिर याद आ जाए तो वो भी लगाए। एक दफ़ा जो ये तकबीर लगाना जो है वाजिब है, 3 दफ़ा जो लगाना है ये सुन्नत है। तो तकबीरात बुलंद आवाज़ से कहें ताकि आप खुद भी कान आपके सुने, अगर किसी को याद ना आए तो वो उसको भी याद आ जाए। तो ये ज़ुल्हिज्जा की 9 तारीख यानी फजर की नमाज से 13 की असर तक ये लगानी है। फजर की नमाज से 13 की असर तक ये तकबीरात लगानी है। तकबीरात क्या है? अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। ये तकबीरात लगानी है, तकबीर तशरीक जिसको कहते हैं। हाँ, जो ख़वातीन हैं उनके पर फ़र्ज़ नहीं है, अगर वो लगाएं तो उनको सवाब अजर मिलेगा। अगर वो भूल भी जाए तो उनके ऊपर कोई गुनाह नहीं होगा। तो हमें ये मुतबर्रिक जो ये दिन चल रहे हैं ज़ुल्हिज्जतुल हराम के यानी महीने के, बकरा ईद के दिन, हज के दिन जो है ये चल रहे हैं, खुश नसीब जो हाजी हैं, अल्लाह तबारक तआला ने अपने घर में उनको बुलाया, तो अल्लाह ताला हमें भी हज नसीब फरमाए। एक अफसोसनाक ख़बर भी आपसे शेयर करनी है। अफसोसनाक ख़बर यह है, मैं वक्तन फ़वक्तन दुआ के अंदर और वैसे भी आपको वीडियो के अंदर कहता रहता हूँ कि एक दुआ के लिए कि एक हमारी बहन है, बच्ची है जो 6-7 साल से कैंसर के मर्ज़ के अंदर मुब्तला है, उसके लिए दुआ करें, अल्लाह ताला उसको शिफा दे। कल उनका जो है यानी कल बुध का दिन 12 मई बुध के दिन जो है उनका इंतकाल हो गया। तो दुआ करें अल्लाह ताला उसकी मग़फ़िरत फ़रमाए। बेचारी बहुत तकलीफ़ में थी वो बच्ची, तकरीबन 35-36 साल उम्र थी उस बच्ची की, बेटी की। कितनी? 35-36 साल उम्र। क्या 6-7 साल से अपने मर्ज़ के साथ वो बेचारी लड़ रही थी। उसका इलाज हो रहा था, कभी 2 महीने सही रहती, 6 महीने बीमार, इस तरह। 4 बच्चे हैं, 3 बेटियां हैं, एक 8 साल की है, एक बेटा बड़ा है 14-15 साल का। तो अल्लाह तबारक तआला उनको सब्र दे। क्या बताएं कि वो बच्ची जो जिनका इंतकाल हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह इतनी नेक थी, नमाजी, परहेज़गार, पर्देदार। उसका कलमा पढ़ते हुए इंतकाल हुआ, अल्लाह का ज़िक्र करते हुए इंतकाल हुआ। वो कहती, जो उसके पास थी वो बताती हैं ख़वातीन या उनके भाई कि मुझे मेरी वालदा, यानी उनकी वालदा भी नहीं है, उनके वालिद साहब भी नहीं है, उनका भी इंतकाल हो चुका है, अल्लाह उनकी भी मग़फ़िरत फ़रमाए। तो वो कहती है कि मेरी अम्मा, मेरी वालदा मुझे लेने के लिए आई है, ये जन्नत से फूल मेरे लिए तोड़ के लाई है,
اس طرح کی وہ مرنے سے پہلے باتیں کر رہی ہے۔ اور پھر اس کا آخری جو کلام تھا کلمہ شریف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتے ہوئے اس بچی کا انتقال دار پانی سے کوش کر گئی، یعنی یہاں سے بیماریوں سے جان چھڑا گئی، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے آسانی کی، اس کا انتقال ہو گیا۔ بس اللہ تعالیٰ ان کے لوائقین ان کو صبر عطا فرمائے، صبر پر اجر عظیم عطا فرمائے، بچوں کو بھی صبر عطا فرمائے۔ تو میں نے کچھ یہ باتیں اس کے لیے عرض کرنی تھی۔ تکبیر تشریق کا طریقہ بھی آپ کو بتایا کہ 9 ذوالحجہ کی فجر سے لے کے 13 ذوالحجہ کی عصر تک یہ تکبیرات لگانی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے دعا کرتے ہیں۔ میری ویڈیو کو شیئر کرنا، بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبانا، ویڈیو پوری دیکھنا، چینل کو سبسکرائب بھی کرنا۔ آئیے دعا کرتے ہیں، اس کے بعد آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم والہ وبارک وسلم۔ صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ یا رحم الرحمین، ہمارے والدین کی، تمام مومنان مومنین کی، ہم سب کے مرحمین کے بے حساب و مغفرت فرما۔ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، ہم سب کی پریشانیاں بیماریاں دور فرما، ہم سب کے مسائل کو حل فرما۔ یا اللہ، یا رب العالمین، روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما، سب کی مشکلیں حل فرما دے، سب کی پریشانیاں دور کر دے۔ یا رب العالمین، ہمیں ایمان کی حالت میں یا اللہ موت عطا فرما، ایمان کی سلامتی فرما۔ یا اللہ، یا رب العالمین، ہر برائی سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ جو بیمار ان کو صحت عطا فرما۔ یا اللہ، جو گھروں میں پڑے ہوئے بیمار ان کو، جو اسپتال میں پڑے ہوئے ان کو بھی صحت تندرستی عطا فرما۔ جو محتاج ان کی محتاجی دور عطا فرما، جو بے گھر ہیں ان کو گھر عطا فرما، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما۔ یا رب العالمین، ہم گناہ گار ہیں، بدکار ہیں، کچھ بھی ہیں، یا اللہ تیرے محبوب کی امتی ہیں، ہم سب پر اپنا رحم و کرم فرما۔ یا رب العالمین، یا اللہ عز و جل، ہماری خطاؤں کو معاف کر دے۔ جو مسلمان نماز نہیں پڑھتے انہیں نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، رزق حلال عطا فرما، حرام روزی شبہ کے مال سے بھی بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، رحمت کی بارش عطا فرما، زحمت سے ہمیں پناہ عطا فرما۔ یا اللہ، زحمت سے ہمیں بچا۔ یا رب العالمین، یا اللہ، ٹھنڈی ہواؤں کا نزول فرما۔ یا رب العالمین، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کی خیر فرما۔ یا اللہ، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر بن مانگے بے حساب عطا فرما، بے ساروں کو سار عطا فرما۔ جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے ہیں، یا اللہ انہیں اچھے نیک رشتے عطا فرما، ان کی مشکلیں حل فرما، ان کی پریشانیاں دور فرما۔ یا رب العالمین، یا اللہ، کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ان کو منا دے، جو بے جا قید ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا، بے سہاروں کو سہارا عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ اس بچی جس کا انتقال، اس کے متعلق کہ یہ میں ایک بات کہتا چلوں، یہ بات اس کے اندر جو انتقال کری اس بچی کے اندر بہترین تھی کہ بہت صابرہ اور شاکرہ تھی۔ جب بھی کوئی اس سے پوچھتا تو یہی کہتی کہ اللہ کا شکر ہے، آپ سناؤ، اللہ کا شکر ہے، بس آپ سناؤ۔ بس اللہ کا اس ذکر کرتی رہتی، اللہ کا ذکر درود پاک پڑھتی رہتی، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر کرتی رہتی۔ بس اس کی زبان پر کبھی شکوہ نہیں آیا، مرتے دم تک مسکراتی رہی وہ بچی۔ اللہ تعالی ہمیں پناہ میں رکھے، اللہ تعالی ہماری صحت میں، سب کی صحت میں، عمر میں برکت عطا فرمائے، اللہ تعالی ہماری منزلیں آسان فرمائے۔ انشاءاللہ ایک دوبارہ نئے ویڈیو، نئے ایک وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے اپنے بھائی محبوب علی کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔